जी व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं बुर्ज मीज़ान की। बुर्ज मीज़ान जिसको हम हिंदी में कहते हैं तुला, तुला राशि। और राशि असल में जो वर्ड है वो है बुर्ज, बुर्ज को कहते हैं हिंदी ज़बान में। और जो इंग्लिश है इसमें हम इसको लिब्रा कहते हैं। अरबी, उर्दू, फ़ारसी में इसको मीज़ान कहा जाता है। और रे, तोए, ते और टे, ये इसके जो हैं हरूफ हैं जिससे बच्चों या बच्चियों के नाम रखने चाहिए। बड़ा परफेक्ट कम्बिनेशन आता है अगर नाम हिसाब से रख दिया जाए बच्चे या बच्ची का, जो इस बुर्ज के तहत, जो जिस बुर्ज के तहत पैदा हो रहा है उस हिसाब से मंसूब अल्फाज जो हैं, जो हरूफ हैं, उसके साथ नाम रखें तो बड़ा अच्छा इफ़ेक्ट थ्रू आउट द लाइफ रहता है। अच्छा, इस वीक के अंदर जो है ना बिज़नेस वाले लोग या वो लोग जो सरमायाकारी करते हैं, ये वीक उनके लिए बड़ा अच्छा यानी वीक है इस लिहाज से कि आप अगर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, हैवी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या स्मॉल या मीडियम साइज़ की इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ये वक्त जो है, ये हफ्ता जो है, ये उस काम के लिए बहुत मौजू है मीज़ान वालों के लिए। ठीक है। और मीज़ान जो है वैसे भी मैं आपको ये बताऊं कि ये जो साल है इसके अंदर एक 4-5 बुर्ज हैं, 4-5 ज़ोडिएक साइंस हैं जो बड़े लकी साबित होंगे। उनमें से एक जो है वो मीज़ान भी है। बच्चों से जो रिलेटेड, बच्चियों से जो रिलेटेड आपके इश्यूज़ हैं वो भी इस हफ्ते बहुत हद तक अल्लाह की रहमत के साथ रिजॉल्व होने जा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपके बच्चों और बच्चियों से रिलेटेड जो हैं वो ठीक होने जा रही हैं इंशाअल्लाह ताला। तो आपने जो टेंशन, जो भी परेशानी पाली हुई है बच्चों से बच्चियों से रिलेटेड, उसको साइड पे रखते हैं। अहम अफराद के ताउन से जो है ना काम आपका अल्लाह ताला सीधा करवाएगा और काम को बढ़ाएं, अपनी किस्मत को तब्दील करने की कोशिश करें। और करीबी अफराद या रिश्तेदारों का ताउन जो है वो भी हासिल कर सकते हैं, वो भी आएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला की मदद यानी आएगी। और यहाँ पे मैं जो बुर्ज मीज़ान वाले हैं उनके लिए भी मैं ये कह रहा हूँ कि ये वक्त जो है ये रूहानी उलूम की तरफ जो है रग़बत आपको दिलवाएगा। देखिए, उसके अंदर ये है कि जब अल्लाह की रहमत आपके ऊपर होगी, आपका यकीन अल्लाह की रहमत पे और ज़्यादा होगा, तो ऑटोमेटिकली जब अल्लाह की तरफ आपका ध्यान बढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ, तो फिर रूहानियत जो है वो बढ़ती है। तो ये चीज़ जो है इसका इस वीक के अंदर ये चीज़ बहुत रोल प्ले करेगी इंशाअल्लाह। अच्छा, फिर ये होगा कि ये वीक जो है आपको ज़हनी लिहाज से बड़ा मुस्तैद रखेगा, एक्टिव, चाको चौबंद, बिल्कुल एक्टिव स्मार्ट तरीके से आपका ये वीक जो है ना ये गुजरने वाला है इंशाअल्लाह ताला। और नए ख़यालात, नई जो हैं जहतें वो आप तलाश करेंगे अपने काम से रिलेटेड, अपने रिलेशन से रिलेटेड, बहनों भाइयों से रिलेटेड, दोस्तों से रिलेटेड जो हैं चीज़ें वो नई नई दरियाफ़्त होंगी, नई नई चीज़ें जो हैं जहन में आएंगी, अल्लाह ताला लाएगा। और आपकी जो मौजूदा सरगर्मियाँ हैं और दिलचस्पी हैं उसमें रंग जो हैं उनका इजाफ़ा हो जाएगा इंशाअल्लाह। और आप इन दिनों में ना ये हफ़्ता है, इन दिनों में ख़िलाफ़ मामूल ज़्यादा जो है नक़्ल व हरकत कर सकते हैं। और ज़्यादातर जो घर से वक्त है ना बाहर वो गुज़रने का इम्कान है। वक्त जो है वो टाइम स्पेंड करेंगे अच्छी पॉजिटिव एक्टिविटीज़ के अंदर। और दूसरा ये कि रीडिंग भी, बहुत सारे जो मीज़ानी अफराद हैं वो प्लान करके बैठे हुए हैं कि हमने रीड करना है, रीडिंग करनी है, तो रीडिंग के मौके जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं। फिर नई किस्म की मशीनरी जो है और मेहनत और वक्त बचाने वाले आलात जो हैं उनकी ख़रीदारी आप कर सकते हैं। तो ये जो वीक है ना ये गहमा गहमी वाला वीक है। और ये ऑफिशियल मामलात, कानूनी मामलात को तय करने का वीक है। इसमें अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा मदद जो है वो आपको हासिल होगी इंशाअल्लाह ताला। तो बड़ा पॉजिटिव रह के इस वीक को गुजारें, प्लान करें प्रॉपर तरीके से, ताकि जो है ज़िंदगी का एक लुत्फ़ जो होता है, एक मज़ा जो होता है वो आप प्रॉपर तरीके से वो लें। फैमिली के साथ बड़े अच्छे टर्म्स डेवलप हो सकते हैं, जो आपके अज़ीज़ व अक़ारब हैं। मिलने मिलाने का, गहमा गहमी का, पार्टीज़ का, गेट टुगेदर्स का मौका बन सकता है।
تو یہ ہے. اور بچوں کے ساتھ جو میرڈ لوگ ہیں، خواتین ہیں، حضرات ہیں، ان کا ٹائم بڑا اچھا اسپینڈ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. صدقات جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس کا جو رولنگ پلانٹ ہے، میں نے شاید آپ کو بتایا کہ وینس، تو زورا سے ریلیٹڈ جو ہے نا صدقات، وہ سفید کھیر، سفید کپڑا، سرخ کپڑا، اس کے بعد چاندی ہے، دہی ہے، اناردانہ ہے، انڈا ہے، آٹا ہے، چاول ہے، اس کے بعد گوشت ہے اور سفید جانور ہے. جو میرا پیارا اللہ آپ کو توفیق دے اس حساب سے صدقہ کریں، صدقہ دیں. صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے. بہت ساری احادیث کے اندر موجود ہے کہ صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہے. ایون یہ کہ موت تک کو بھی صدقہ ٹالنے والا کام کر دیتا ہے. اور دوسرا یہ کہ صدقہ جب بھی دیں تو اپنے جو عزیز و اقارب ہیں پہلے ان پہ نظر ڈالیں، جو مستحقین ہیں قریبی، ان کو دیں اور بتا کے دیں کہ جناب یہ صدقہ ہے، ٹھیک ہے. اور اس طریقے سے بتائیں کہ کسی کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح نہ ہو، اور دل کا بھی خیال رکھیں. اور دوسرا یہ کہ پڑھنے کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ نے سورہ انفال جو ہے اس کی تلاوت جو ہے وہ کرنی ہے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں کثرت سے، کثرت سے، جو ٹائم ملے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آقا کائنات کے اوپر آپ درود بھیجیں. آل اولاد جو ہے آقا کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اس کے اوپر درود پاک بھیجیں. اور ان مطلب ساری نعمتوں رحمتوں کی ایکسپیکٹیشن رکھیں کہ جو اللہ رب العزت خوش ہو کے عطا کرتا ہے جب آپ درود پڑھتے ہیں. اس نیت سے درود نہ پڑھیں، صرف ایک محبت جو ہے نا وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اس کا اظہار کریں درود کا کثرت سے، اس کو پڑھ کے درود بھیج کے. تو اس چیز کا اظہار کریں کہ ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اوپر اللہ کے بعد کوئی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو مجھے امید ہے یہ آپ کریں گے اور چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ بہتر ہوں گی آپ کے حق میں انشاءاللہ. اچھا جی، برج عقرب جو ہے، عقرب اردو، عربی، فارسی میں کہا جاتا ہے. بچھو کا نشان ہے اس کا، اور انگلش میں اس کو اسکارپیو کہا جاتا ہے. اور اس سے جو منسوب حروف ہیں جس سے آپ نے بچوں یا بچیوں کے نام رکھنے ہیں وہ ہیں زال، زے، زواد، پھر زوئے اور نون. تو ان سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھیں، بہت بہتر امپیکٹ جو ہے نا اوور آل لائف کے اوپر وہ آئے گا انشاءاللہ تعالی. اچھا، اب جناب عرض کرتے ہیں کہ یہ ہفتہ جو ہے برج عقرب کے لیے وہ کیسا رہ سکتا ہے. ٹھیک ہے، حضور آپ کا عقرب والوں کا جو وقت ہے زیادہ تر وہ رشتہ داروں کے مطالبات پورے کرنے میں اور ان کے کاموں کے لیے وقت کو صرف کرنے میں گزر سکتا ہے زیادہ. اور تحریری کام، اس کے علاوہ پبلشنگ، کورسپونڈنس، خط و کتابت جس کو کہا جاتا ہے. اب تو آپ دیکھیں نا، خط نہیں لکھا جاتا، اب تو ای میل زیادہ، خط بھی لکھے جاتے ہیں، ای میلز، یعنی آپ کا کام زیادہ کورسپونڈنس کے اوپر، کمیونیکیشن کے اوپر جو ہے وہ گزر سکتا ہے وقت جو ہے آپ کا، اور زیادہ ٹائم جو ہے وہ گزرے گا. بلکہ تھوڑا سا آپ نے یہ کرنا ہے کہ کچھ ایکسپینسز زیادہ ہو سکتے ہیں ان چیزوں میں، تو تھوڑے سے ایکسپینسز کو کنٹرول بھی رکھنا ہے. نیا کام شروع کرنا ہو اگر آپ نے اس ہفتے میں زیادہ چانسز ہیں، تو اس سے جو متعلق معاہدات ہیں، کیونکہ آپ پلان کرتے ہوئے آ رہے ہیں پچھلے کچھ ماہ سے، کچھ ٹائم سے، تو جو معاہدات ہیں آپ کے جو اس سے متعلقہ، اس کے اندر آپ نے یہ کرنا ہے کہ پراپرلی اس کی تشکیل کرنی ہے اور پراپرلی دیکھنا ہے. ایک ایک چیز جو ہے آپ نے پراپر طریقے سے اس کو ایگزامن کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو نالج ہے اس سے ریلیٹڈ جو انفارمیشن ہے اس کو اکٹھا کرنا ہے، اور پھر آپ نے اگریمنٹ جو ہے وہ کرنا ہے. یہ بہتر وقت ہے. یہ سارا آپ کو انویو، آٹو ویو، اوور ویو آپ کو یہ دے گا اپنے ڈاکومنٹیشن کو، اپنے جو اگریمنٹس ہیں ان کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا، اب رشتہ داروں اور بہن بھائیوں کا جو تعاون ہے وہ لیں، وہ آپ کے ساتھ آمادہ ہیں تعاون کرنے کے لیے، تو وہ آسانی پیدا کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے. تو آپ نے ایگریمنٹس جو ہیں وہ دھیان سے کرنے ہیں. یہ کامیاب ایگریمنٹس کرنے کا وقت ہے، اس سے فائدہ اٹھانا ہے آپ نے.
جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کے لیے اپنے ملک سے باہر ٹریول کرنے کا، ٹریننگز کا یہ ٹائم ہے. شارٹ ٹرم ٹریننگز جو ہوتی ہیں اس کے اندر جو سینئر پوسٹ کے اوپر ایگزیکٹوز بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ وہ ٹریول کر سکتے ہیں، اور تفریحی سفر جو ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں. فیملی کے ساتھ بھی اچھا ٹائم، کوالٹی ٹائم آپ اسپینڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اس ویک کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ. پھر اس کے علاوہ دوستوں سے جو آپ کو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بہت زیادہ پوری نہیں ہوں گی، اس لیے توقعات لگائیں ہی نہ. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ جو اقربی لوگ میل ہیں خاص طور پہ، اور ان کی جو بیگمات ہیں وہ ایکسپیکٹ کر رہی ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو حاملہ کیا ہے، تو ان کے لیے بہت زیادہ احتیاط کا وقت ہے. وہ اپنی بیگمات کا بہت زیادہ خیال رکھیں، کیونکہ یہ ایسا وقت ہے کہ ظاہر ہے کچھ افراد اس طرح کے بھی ظاہر ہے ہمارے معاشرے میں ہیں، وہ کسی بھی ملک سے ان کا تعلق ہو سکتا ہے. اقربی افراد جنہوں نے ریسنٹ پاسٹ کے اندر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے یا کوئی نیگیٹیوٹی کی ہے، تو ان کو تو خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے اپنی جو بیگمات کے ساتھ کسی کی حق تلفی کی ہے، کسی کا دل خراب کیا ہے، کسی کے ساتھ کوئی قطع کیا ہے، تعلق کو، معاملات کو خراب کیا ہے، بگاڑا ہے، کسی کے ساتھ ناجائز کیا ہے، ان اقربی افراد کو خاص طور پہ دھیان رکھنا ہے اس وقت، اپنی جو بیگمات ان کی پریگننٹ ہیں ان کے لیے، اور صدقات وغیرہ دیں یا جس طرح سے بھی جو بھی معاملات ہیں اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں، معافی مانگیں اللہ تعالیٰ سے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، اللہ تعالیٰ معاف کرے، میں کیا کہہ سکتا ہوں، آتے ہیں کالز بھی آتی ہیں لوگوں کی اور بتاتے بھی ہیں اب جی استغفار کرنے سے کیا ہوتا ہے، نعوذ باللہ، اور یہ کیا ہوتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے، ہونا تو وہی ہوتا ہے جو قسمت میں. نہیں بھائی، آپ اپنی تقدیر کو بدلتے ہیں. اللہ رب العزت نے آپ کو اس چیز کی اتھارٹی دی ہے کہ آپ دعا کریں. دعا از این اتھارٹی ٹو چینج یور ڈیسٹنی. میں ایسٹرالوجرز کی اس نوشن کے ساتھ مکمل اتفاق نہیں کرتا کہ جو تقدیر میں لکھا گیا وہ تبدیل نہیں ہو سکتا. ان اللہ علی کل شیء قدیر. میرا اللہ ہر شے کو تبدیل کرنے کے اوپر قادر ہے، تو وہ تقدیر کو کیسے نہیں بدل سکتا. اگر تقدیر کو وہ بدلنے پہ قادر نہیں تو پھر اس نے دعا کیوں دی؟ وہ ہر شے پہ قادر ہے. اس نے کہا میں نے یہ آؤٹ لائن بنا کے دے دی ہے، دعا کرو، استغفار کرو، صدقات کرو، میں چیزوں کو تبدیل کر دیتا ہوں، اور وہ کرتا ہے. میرا جو زندگی کا آج تک کا ایکسپیرینس ہے، میری جو پریکٹسز ہیں، میں نے لوگوں کی تقدیریں دعاؤں کے ذریعے تبدیل ہوتے ہوئے دیکھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جو لکھ دیا بس وہ لکھ دیا. ہاں کچھ چیزیں ہیں وہ چینج نہیں بھی ہوتی ہیں، مگر یہ ہے ایسا نہیں ہے کہ جناب بس جو لکھ دیا اللہ وہ چینج نہیں کر سکتا. بہت سارے واقعات ہیں، قرآن کریم سے بھی ہمیں پروف ملتے ہیں کہ تقدیر جو ہے وہ تبدیل بھی ہو جاتی ہے. بہرحال میں یہ بات کر رہا تھا کہ جو اقربی افراد ہیں وہ استغفار کریں اس ویک میں زیادہ، اور یہ ہے کہ قریبی عزیزوں رشتہ داروں کے پاس زیادہ آنا جانا نہ ہو تو بہتر ہے. ریزن اس کا یہ ہے کہ آپ پراپرلی جب کسی کو وقت نہیں دے سکیں گے تو پھر آپ کی رنجشیں جو ہیں وہ پیدا ہونے کے امکان ہیں. تو آپ اپنا کام جو ہے پہلے اس کو پرائیورٹی دے دیں، اس کے بعد جو ہے اپنا ٹائم عزیز و اقارب کے لیے نکال لیں. اچھا جی، اب میں آپ کے لیے عرض کرتا ہوں کہ جو صدقات ہیں وہ آپ دے سکتے ہیں گندم، کالا گڑ، اور اس کے بعد مسور کی دال، بڑا گوشت، سرخ کپڑا، سرسوں کا تیل اور زندہ جانور. یہ جو ہے صدقہ آپ دے سکتے ہیں، اور اللہ رب العزت کے لیے دیں. جس کو بھی دیں دیکھیں، اب سب سے پہلے قریبی بندہ یا بندی دیکھیں کہ بہنوں، بھائیوں، عزیزوں، رشتہ داروں، دوستوں میں کون ہے، ٹھیک ہے، جو مستحق ہے. محلے میں، گلی میں دیکھیں کہ جناب جو مستحق ہے اس کے لیے یہ کام کریں، کیونکہ جو صدقہ ہے وہ ہر بلا کو ٹال دیتا ہے. اچھا، اس کے علاوہ سورۃ توبہ جو ہے وہ دیکھیں، اس دفعہ آیا بھی یہی ہے اقربی افراد کو جو ہے، ویسے ہر انسان کو توبہ کرتے رہنا چاہیے، استغفار کرنا چاہیے، مگر سورۃ توبہ جو ہے اس کی تلاوت کرتے رہیں اس ویک میں. تو
अल्लाह ताला जो है वो खैर वाले मामलात कर देता है। जी व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं बुर्ज कौस की। कौस जो है इसको हम इंग्लिश में कहते हैं सेजिटेरियस, और हम इसको उर्दू, अरबी और फ़ारसी में कहते हैं कौस। और कौस वाले जो हैं इनके लिए जो दिन है वो तो जुमेरात का है। कौस वालों के लिए दिन तो मेरे रब के सारे बेहतरीन हैं, और बस ये है कि इसके साथ मंसूब है ये दिन, और फ़े का जो हर्फ है एफ़ जिसको कहते हैं, ये मंसूब है नाम रखने के लिए। आपने नाम रखना है बच्चे का, बच्ची का, जो मुश्तरी के तहत, कौस के तहत जो पैदा हो रहे हैं, सेजिटेरियस के तहत जो पैदा हो रहे हैं, तो फ़े के साथ उनका नाम रखें। पूरी ज़िंदगी एक्सीलेंट इंशाअल्लाह, अल्लाह की रहमत के साथ ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो गुजरेगी इंशाअल्लाह। अच्छा, इस हफ्ते हुजूर आप लोगों का वास्ता ऐसे लोगों से पड़ेगा कि जो आपको पार्टनरशिप या सरमायाकारी की ऑफ़र करेंगे, मशवरा देंगे, और फिर ये है कि ओपन ऑफ़र होगी आपको। तो आप ये कीजिए कि मालूमात इकट्ठी करें और सरमायाकारी अगर करना चाहें तो करें। आप अपने हिसाब से करें, अपनी जो जहन में स्पेकुलेशन आ रही है, स्मॉल लेवल पे करना है, मीडियम पे करना है, हाई पे करना है, वो आपके अपने ऊपर है, जिस तरह से भी आप करना चाहें। मगर आप ये है कि शराकती बुनियादों के ऊपर रुपया लगाने के लिए ये है कि आप कुछ दोस्त जो हैं उनसे मशवरा भी कर सकते हैं, तो वो मशवरा भी इस हफ्ते बेहतर आने की उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, मुश्किलात जो कानूनी आपको हायल रही हैं ना, उन पे पूरी तवज्जो दें। कानूनी मामलात जो भी रहे हैं, आपके कारोबार से रिलेटेड हैं, आपकी जॉब से रिलेटेड हैं, ख़ानदान से रिलेटेड हैं, उनके अंदर ख़ासी तवज्जो की ज़रूरत है। और इस वक्त अगर इस वीक के अंदर कोई हल अगर आपको नज़र आता है तो आप कोशिश कीजिए कि इस वीक के अंदर उसको हल कर लें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बड़ा एक अच्छा वक्त जो है ये मुकर्रर कर दिया है आपके लिए। आप इस मुश्किल से निकलते हुए नज़र आते हैं इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, फिर आप ये कीजिएगा कि पेरेंट्स की जो सेहत है उसका आपने ध्यान रखना है, और दूसरा ये है कि उनके ज़ाहिर एज जब कर रहे होते हैं हमारे पेरेंट्स, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं वो हमने देखनी होती हैं। तो पेरेंट्स के जो हेल्थ के मैटर्स हैं उनको एहतियात से आपने वॉच करना है, केयरफुली वॉच करना। अच्छा, इस दफ़ा इस वीक के अंदर लगता है कि कोई रिश्तेदार जो है ना, कोई तफरीह का मौका आपको देगा कि आएँ जी मिल के चलते हैं, और वो खुशी का मौका जो है वो आपको फराहम कर सकता है। शायद किसी ऐसे रिश्तेदार से मिलने का मौका मिलेगा आपको कि जो आपको ये ऑफ़र दे सकता है, और कई ऐसे रिश्तेदार हो सकते हैं इस वीक में आपकी ज़िंदगी में आते हुए लग रहे हैं कि जो जिनसे काफ़ी अर्सा पहले मुलाकात नहीं हुई, साल गुजर गए हैं, तो वो अचानक जो है इस वीक में एकदम आपसे कांटेक्ट करेंगे और मुलाकात होगी आपकी। और फिर ये है कि कोई रिश्तेदार करीबी, कोई बहन भाई, मतलब करीबी रिश्ते वाला मामला ऐसा है कि जिसकी ज़िंदगी में कुछ अरसे से या काफ़ी अरसे से खुशी का मामला नहीं था, तो उसकी ज़िंदगी में भी आप खुशी को आते हुए देखेंगे, जिसकी खुशी आप अपने दिल के अंदर महसूस करेंगे। यानी वो रिश्ता इस तरह का हो सकता है कि आपको वो खुशी महसूस हो। और आपने ये करना है कि अगर हाल ही में आपके किसी करीबी रिश्तेदार या पड़ोसी या किसी दोस्त के साथ ताल्लुकात अगर ख़राब हुए हैं किसी भी वजह से, तो इस हफ्ते में कोशिश ये करें कि आगे बढ़ें और उनको ठीक करें, वो भी मान जाएंगे। यानी रूठे हुए इस वीक के अंदर जो हैं वो इंशाल्लाह मान सकते हैं। आप एडवांस करें, थोड़ा सा बढ़ें आगे, तो अल्लाह ताला जो है वो मौका आपको जब देता है तो फिर अल्लाह ताला उधर से भी रिस्पॉन्स आपको पॉजिटिव दिलवाएगा इंशाल्लाह ताला। अच्छा, अब इसमें जो प्लैनेट जो इन्वॉल्व होगा वो है वीनस, ज़ोहरा जो है। तो ज़ोहरा की नज़र अच्छी आ रही है, तो इसके लिए जो शादी वाले मामलात हैं आपके, मंगनी वाले मामलात हैं, निकाह वाले मामलात हैं, मैट्रिमनी से जो रिलेट कर रहे हैं, वो मामलात बड़े पॉजिटिव तरफ जाते हुए नज़र आते हैं। और कोशिश ये कीजिएगा इस वीक में कि
जो सेजिटेरियंस हैं वो बुर्ज ज़ोहरा वाले जो हैं, सॉरी, जो जिनका सैयारा है ना ज़ोहरा, उनके साथ अगर रिश्तेदारी बनाएं तो इस वीक के अंदर जो रिश्तेदारी ज़ोहरा वाले जो प्लैनेट्स हैं, जैसे लिब्रा मैंने बताया ना, लिब्रा है और ये सेजिटेरियस है, अगर इनके रिश्ते आपस में होते हैं तो वो बड़े आगे तक, बड़े देर पर रिश्ते जो हैं वो बनते हैं, शादी मंगनी और निकाह वाला जो सिलसिला होता है। तो इस वीक में अगर ये रिश्ता बनता है तो ये बड़ा पॉजिटिव है इस लिहाज से, क्योंकि ज़ोहरा जो है एक अच्छा एंगल दोनों अपने जो प्लैनेट्स हैं इन पे बना के बैठा हुआ है। बाकी ये है कि कर्ज का अवॉइड कर लें, कि किसी को दें मत और किसी से लें भी ना, ये चीज़ जो है इसकी एहतियात आपने करनी है। बाकी जो है वीक आपका ठीक है अल्लाह की मेहरबानी से। और सदका जो है वो वही जो मैंने आपको बताया था, जो ज़ोहरा वीनस से मंसूब है, कि सफ़ेद रंग की खीर, सफ़ेद रंग का कपड़ा, सुर्ख रंग का कपड़ा, चांदी दे सकते हैं, दही दे सकते हैं, अनारदाना दे सकते हैं, अंडे हैं, आटा है, चावल है, उसके बाद गोश्त है, और सफ़ेद रंग का जो जानवर है वो आप सदका दे सकते हैं। और सदका दें उसको कि जो डिज़र्व कर रहा है। इस वक्त ओवरऑल फूड क्राइसिस तो पूरी दुनिया में एक, मतलब जो भी हालात इस वक्त चल रहे हैं, आप देख रहे हैं पाकिस्तान में भी जो लास्ट ईयर फ्लड्स आए हैं, लोग अभी तक जो हैं वो उसको भुगत रहे हैं। और इस साल भी चांसेस हैं कि फ्लड्स, रेन्स, कैटास्ट्रफी, ये चीज़ ज़्यादा आ सकती है, अल्लाह रहम करे। तो कोशिश ये करें कि अपने मुल्क के अंदर चैरिटी बिगिंस एट होम वाला काम करें, कि जो अपने मुल्क में जो अपने लोग हैं, अपने बहन भाइयों से स्टार्ट करें, अजीज़ों करब से स्टार्ट करें, महल्ले से, और फिर देखें कि अगर इनमें कोई डिज़र्विंग नहीं है तो फिर आप जो डिज़र्विंग लोग हैं जिनको आप नहीं भी जानते, अल्लाह ताला के लिए उनको आप जो है वो दें। अच्छा, सेजिटेरियंस के लिए सूरह यूनुस जो है इस वीक उसकी तिलावत बड़ी फ़ायदेमंद है। वैसे तो पूरा कुरान जो है वो फ़ायदेमंद है, मगर सूरह यूनुस जो है अगर आप अपनी तिलावत में रखते हैं, तो कुरान करीम को खोल के पढ़ते हैं, बाकी भी आप, मतलब ये नहीं है कि आपने सिर्फ सूरह यूनुस पढ़नी है, सूरह यूनुस ज़रूर पढ़िए। अच्छा व्यूअर्स, मैं आपको यहाँ पर ना एक चीज़ बताता हूँ, ये जो मैं आपको बताता हूँ पढ़ने के लिए, ये होती है एक ख़ास चीज़। आपने अपनी दुआएं कबूल करवानी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, तो ये पढ़ लें। वैसे पूरा कुरान पाक जो है वो खोलें, जहाँ से पढ़ना है पढ़ें, बाउंड्री में करता आपको, सिर्फ मैं कहता हूँ कि ये खुसूसी तौर पे पढ़ लें। दुरूद पाक जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भेजते रहें, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद पर दुरूद कसरत से भेजें, क्योंकि ये वो अमल है कि जो मेरा प्यारा रब और उसके फरिश्ते जो हैं वो 24/7 कर रहे हैं। तो हमें भी ये करना चाहिए, और इसका अजर, इसका सवाब जो है वो अपनी जगह पे है। आका करीम के साथ मोहब्बत जो है ना, मोहब्बत जो है वो मुअद्दत के अंदर कन्वर्ट होती जाएगी। फिर एक वक्त ऐसा आएगा, दरूद पाक पढ़ें, कि दरूद पाक की बरकत से जो हमारे आमाल हैं ना वो ज़बरदस्त होते जाएंगे। फिर हम, एक स्टेज आएगी जब अगर हम मोहब्बत और मुअद्दत डेवलप करने की सोच के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजेंगे, फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो फैज़ान है वो हमें नसीब होगा इंशाअल्लाह। हम तो पहले ही उनका जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो सदका है हम तो उन्हीं का खा रहे हैं ना। तो ये है कि दरूद पढ़ने से जो है ना वो रूहानियत और ज़्यादा मजबूत होती है, अल्लाह के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग होता है। इसके अलावा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो है ना कनेक्शन हमारा और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यार तो हमारे साथ करते हैं, मगर हमें भी तो बताना है ना कि हम कितना प्यार करते हैं, तो ये ज़रूर कीजिएगा। जी व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं बुर्ज जद्दी की। जद्दी, जिसको इंग्लिश में, उर्दू, अरबी और फ़ारसी में हम कहते हैं जद्दी। तो इससे जो मंसूब हरूफ हैं वो हैं जीम, खे और गाफ। यानी जो बच्चे और बच्चियां इस बुर्ज यानी कैप्रिकॉर्न जद्दी के अंडर पैदा हो रहे हैं, जिसका हाकिम सैयारा ज़ोहल है, जिसको हम सैटर्न कहते हैं, इसके तहत जो पैदा होने वाले बच्चे या बच्चियां हैं उनके नाम जीम, खे और गाफ से रखें। जीम का मतलब ये है कि जे, खे का मतलब है के एच,
اور گاف کا مطلب بھی ہے جی، ٹھیک ہے، یہ آپ نام جو ہے وہ اس سے رکھیں، تو چیزیں جو ہیں وہ بچوں کی بہتر سے بہترین ہوتی ہیں انشاءاللہ۔ یہ جو ویک ہے اس دوران اس ویک کے دوران نا آپ کی سوشل سرگرمیوں پر بہت اہم اثر جو ہیں وہ پڑنے والے ہیں۔ یہ ویک ہے ہی اوور آل، زیادہ تر جو زوڈیک سائنس ہیں ان کا ویک ایسے ہی ہے کہ گہما گہمی والے ویکس ہیں، کیونکہ یہ سال جو ہے نا، یہ یاد رکھیے گا یہ مرکری کا اور وینس کا سال ہے، تو مرکری تو پھر موو کمیونیکیشن اور ایک جگہ سے دوسری جگہ، تو یہ موومنٹ والا یہ ہفتہ بھی ایسا ہی ہے۔ اچھا، شخصیت میں آپ کی میں نا کشش پیدا ہونے کے نتیجے میں نئے مداح اور دوست زندگی میں داخل ہوں گے، ٹھیک، نئے ایڈمائررز آئیں گے، نئے دوست بنیں گے، اور وہ افراد جن کے نزدیک محبت کے معاملات سب سے زیادہ اہم ہیں ان کے لیے یہ وقت جو ہے یہ بہت زیادہ کنڈیوسو ہے، موافق ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جو پسند کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، خاص طور پہ ان کے لیے یہ وقت جو ہے یہ بڑا فیوریبل ہے۔ یہ وقت جو ہے ان معاملات کے اندر غیر معمولی بہتری لے کے آ سکتا ہے، یہ جو ویک آپ کا گزرنا نا یہ، اور اس میں یہ ہے کہ یہ ویک ایک زوڈیک سائن کی ہم نے پہلے بھی بات کی، اسی طرح سے آپ کے لیے کیپریکونینز کے لیے یہ ہے کہ اس ویک میں کچھ امپورٹنٹ لوگوں سے ملاقات جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے آپ کی، خاص طور پہ وہ لوگ جو بزنس سے ریلیٹڈ ہیں یا جو ملازمت بھی کر رہے ہیں، ایون ان کے لیے بھی یہی ہے کہ اہم لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں جو ہیں اس ہفتے کے اندر آپ کی ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اگر کسی کو مالی پریشانی کا سامنا رہا ہے تو اس وقت یہ ویک جو ہے یہ ایک نئی بیس آپ کو دینے والا ہے، جس سے مالی پریشانی آپ کی جو ہے وہ اللہ رب العزت بہت حد تک ریڈیوس کر دے گا، نہ ہونے کے برابر رہ جائے گی انشاءاللہ۔ ایسے ذرائع آمدن خاص طور پہ ڈیولپ ہوئے ہیں، جنہوں نے کام نہیں کیا اب وہ کریں گے اس ہفتے میں انشاءاللہ، اور اضافی آمدن جو ہے وہ اللہ رب العزت آپ کو عطا کرے گا اپنی رحمت کے ساتھ انشاءاللہ۔ اور یہ وقت جو ہے نا یہ اس کے شکر کا وقت ہے، جیسے جیسے جو چیز اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرتا جائے آپ اس کا شکر بھی اسی حساب سے زیادہ ادا کرتے جائیں، وہ عطا کرتا جائے اور آپ ادا کرتے جائیں، بس یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے اس ویک میں بھی اور ہمیشہ بھی۔ اچھا، آپ نے جناب جب آپ کی انکم سیکیور ہوتی ہے یا جو آپ کی انکم ایڈیشنل آتی ہے تو آپ اپنے آپ کو سیف فیل کریں گے اس ویک کے اندر، آگے کے لیے بھی آپ فورس ہی کریں گے کہ ہاں آگے بھی اللہ نے مجھے سیفٹی عطا کر دی ہے، فائنینشیل سیفٹی کہہ لیں اس کو، یا روپے پیسے سے ریلیٹڈ جو مالی استحکام ہوتا ہے نا وہ اللہ آپ کو عطا کرے گا انشاءاللہ۔ اور کچھ چیزیں ایسی آئیں گی کہ جو آپ چاہیں گے کہ آپ خریدیں اور اب وہ خریدیں گے، خاص طور پہ جو گھر سے ریلیٹڈ چیزیں ہوں گی، بچوں سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ آپ انشاءاللہ خریدتے ہوئے نظر آتے ہیں اس ویک کے اندر، اور اس کی وجہ سے اوور آل جو فیملی کا ایٹماسفیئر ہے وہ بھی بڑا خوبصورت انشاءاللہ رہے گا، اور لائف پارٹنرز کے ساتھ اچھا کوالٹی ٹائم جو ہے وہ آپ کا گزرتا ہوا نظر آتا ہے اس ویک کے اندر اللہ کی مہربانی سے۔ اور آپ کے اندر اللہ رب العزت نے جو خاص صلاحیتیں دی ہوئی ہیں اس ہفتے آپ ان سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، اور یہ ہے کہ ترقی کے مواقع جو ہیں، خاص طور پہ جن لوگوں نے ابھی اپنی جابز، ملازمتیں، نوکریاں سٹارٹ کی ہیں، ترقی کے مواقع اس ویک میں کچھ کام اس طرح کے ہوں گے کہ آپ کو نظر آئے گا کہ ہاں آگے کے لیے بھی میرے لیے معاملات اللہ نے ٹھیک کر دیے ہیں، آپ سے کچھ پرفارمنس ایسی اچھی ہو جائے گی یا کوئی کام آپ اس طرح کا کر دیں گے کہ جناب آپ اپنے باسز کی نظر میں اچھے سے آئیں گے، اور چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ بہتر کرتا جائے گا انشاءاللہ۔ اچھا، یہاں پہ نا میں آپ کو ایک ایڈوائس دے رہا ہوں کہ جو کیریئر اورینٹڈ خواتین ہیں ان کے لیے یہ بہت زیادہ کیا کہنا چاہیے کامیاب ہفتہ ہے۔ اوور ایکسائٹڈ نہیں ہونا، بڑی تحمل مزاج بن کے آپ نے ان ساری اپرچونٹیز کو دیکھنا ہے،
ओवरवेल्म नहीं करना, पुरजोश ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होना, और किसी को मौका नहीं देना कि कोई आपको आपकी तरफ फिंगर पॉइंट कर सके। कुछ ऐसे मौके आ सकते हैं कि आप कि किसी के साथ, ये ख़वातीन के लिए मैं बात कर रहा हूँ, ख़ास तौर पे जो जॉब से रिलेटेड है, और जो घरेलू ख़वातीन हैं उनके लिए भी बहस मुबाहिसे की बात आती है ना, जहाँ पे वहाँ पे आपने साइड पे हो जाना है, आपने बहस मुबाहिसा बिल्कुल नहीं करना। बच्चों से रिलेटेड जो मामलात हैं वो भी अल्लाह ताला बेहतर करता जा रहा है, तो आपने ओवरऑल इस हफ्ते में जो चीज़ें हैं उनका ख़ास तौर पे बहस मुबाहिसे का जो है वो ध्यान रखना है कि किसी के साथ बहस मुबाहिसा नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, अब हम आपकी खिदमत में अर्ज़ करते हैं कि जो आपने सदकात देने हैं, काले माश दे सकते हैं, उसके बाद काले रंग के जो तिल हैं, काले तिल, स्याह तिल, काले रंग का कपड़ा, सरसों का तेल, गोश्त दे सकते हैं, स्याह जानवर दे सकते हैं, स्याह रंग का मुर्ग है वो दे सकते हैं, मुर्गी दे सकते हैं, और ये सारी चीज़ें अगर दे सकते हैं तो ठीक है, वरना जितनी इस्तेदाद है इनमें से एक चीज़ लें और वो अल्लाह के लिए सदका किसी को दे दें, और उसको दें कि जो डिज़र्व करे। डिज़र्व कौन करता है? अपने से करीब तरीन लोगों को देखें, बहन भाई अजीज़ अकारब, उसके बाद दोस्त अहबाब, फिर महल्लेदारों में देखें अगर कोई है उसको दें, नहीं तो फिर उसके बाद बाहर निकलें। और कोशिश ये करें कि इस वक्त जो इफ़ेक्टीज़ हैं या जो इफ़ेक्टेड लोग हैं, सैलाब मुतासरीन हैं, जो अभी तक प्रॉपरली रिहेबिलिटेशन उनकी नहीं हो सकी, तो उनको अगर सदकात आपके चले जाएँ, अगर आप अफोर्ड करते हैं तो बेस्ट है, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें। अच्छा, दुरूद पाक जो है आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद पर कसरत से भेजें। ये वो अमल है जो मेरा प्यारा रब अपने फ़रिश्तों के साथ मिलके कर रहा है, और क़यामत तक ये जारी और सारी रहना है, शायद उसके बाद भी जारी और सारी रहना है, ये उसको पता है, मालिक को। सूरह हूद जो है ना वो आपने पढ़नी है। सूरह हूद की जो तिलावत है वो ये बुरजद्दी वाले कैप्रिकॉनियंस जो हैं ये इन्होंने करते रहना है। इस हफ़्ते के दौरान कुरान पाक पूरा पढ़ें, कहीं से भी खोलें, और इस हफ़्ते ख़ास तौर पे ये जो सूरह हूद है इसको भी पढ़ें, मतलब पूरा कुरान पाक पढ़ें, मगर इसको ख़ास तौर पे ज़रूर पढ़ें ताकि आपकी ज़िंदगियों में खैर और बरकत वाले मामला ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह पाक जो है वो लेके आता रहे। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं एक्वेरियस की, जिसको इंग्लिश में एक्वेरियस कहते हैं, और अरबी, उर्दू और फ़ारसी में इसको दलाव या दल्व भी कई लोग कहते हैं। तो इसके बारे में बात करते हैं। इसका जो हाकिम सैयारा है वो यूरेनस है, ज़ुहल भी है, यूरेनस भी है, और दूसरा ये कि इससे जो मंसूब हुरूफ हैं वो सीन, शीन, से और स्वाद हैं। यानी जो बच्चियाँ इस बुर्ज के तहत पैदा हो रहे हैं या हो रही हैं, उनके नाम आप इन हुरूफ के साथ स्टार्ट करें तो चीज़ें जो हैं वो बेहतर होंगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इस वीक की हम बात करते हैं जनाब। तो इस वीक में जो बैरून मुल्क सरमायाकारी के ख्वाहिशमंद बिज़नेस वाले लोग हैं, या जो गैर मुल्की कंपनियों के साथ ताल्लुकात बढ़ाने के ख्वाहिशमंद बिजनेसमैन हैं, बिज़नेस पीपल हैं, बिज़नेस कम्युनिटी है, उनके लिए ये वीक बहुत अच्छा है। वो इस तरह से कि आप कि कोई मुआहदात अगर रुके हुए थे अपने मुल्क से बाहर, जहाँ पे भी आप हैं, वहाँ से आप ये जो करना चाहेंगे इस वीक में कोशिश करें, वो मामलात आपके चलना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। एग्रीमेंट्स भी हो जाएंगे गैर मुल्की जो कंपनीज हैं उनके साथ, और उसके बाद जो आप सरमायाकारी करना चाह रहे हैं अपने मुल्क से बाहर, अपने जो भी जहाँ पे भी आप हैं उसके बाद जो सरमायाकारी करना चाह रहे हैं, ये बेहतर अपॉर्चुनिटी है। ये हफ्ता जो है ये बेहतर है, इससे फ़ायदा उठाएं और फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहें। अच्छा, फिर आपके लिए भी यही है कि अगर आप बैंक का कोई लोन आपने अप्लाई किया हो तो इस वीक के अंदर मोस्ट प्रॉबली अप्रूवल आ सकता है। कोई बड़ा लोन है, अगर आपने किसी से कोई लीगल एडवाइस ली हुई है तो वो पॉजिटिव शक्ल में इस वीक में आपके सामने आएगी इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला की मेहरबानी से। शादीशुदा जो अफराद हैं उनकी जो अज़वाजी लाइफ है वो इंशाअल्लाह मज़ीद खुशगवार हो जाएगी इस वीक के अंदर।
बाकी ये है कि अगर कुछ मामलात में आपने हिम्मत से काम नहीं लिया तो फिर ये है कि शादीशुदा अफराद के लिए बात करूँ, मतलब बच्चों से रिलेटेड जो रिश्तों से रिलेटेड मामलात हैं, बच्चों की तालीम से रिलेटेड मामलात हैं, उनके अंदर अगर आप थोड़ी सी करेज नहीं ना शो करेंगे या लेजीनेस करेंगे शो, तो वो फिर प्रॉब्लम जो है वो प्रोलॉन्ग कर जाएगी। इस वीक में क्विक डिसीजंस, स्मार्ट डिसीजंस लें, अल्लाह ताला आपकी हर तरीके से मदद फरमाएगा इंशाल्लाह ताला। और कोशिश ये करें कि जब कोई आपको बात नापसंदीदा या नागवार गुजरती हो, उसको इस वीक में, वैसे आगे भी, इस वीक में तो ख़ास तौर पे आपने दरगुजर करते जाना है। आपने उसका ख्याल नहीं करना कि जनाब कौन क्या कह रहा है, आपने अपनी लाइन जो है, अपना फोकस जो है वो बिल्कुल सीधा रखना है। और गैर शादीशुदा अफराद जो है हैं उनको इस वीक के अंदर ऐसे अफराद से इंटरेक्शन होने का चांस होगा कि जिनको वो पसंद करके शादी या मंगनी या निकाह वाले जो मामला हैं उनके अंदर वो जा सकते हैं, पसंद की शादी वालों के लिए ख़ास तौर पे। और क्या उसको कहते हैं कि लव इज़ इन द एयर, तो ये है उनके लिए ख़ास तौर पे जो पसंद की शादी करना चाहते हैं। ज़ाहिर है पेरेंटल अप्रूवल जो है वो तो मस्ट है, बहुत सारे कल्चर्स में नहीं भी है। और वैसे भी हमारा जो मज़हब है, हमारा दीन इस्लाम है, वो ये कहता है कि अगर पसंद दो बालिग अफराद के बीच में है तो उसकी इजाज़त जो है वो हमारा दीन इस्लाम भी देता है। हर मज़हब जो है उसका एक अपने डायनामिक्स एंड डायमेंशंस हैं, मगर ये वीक जो है ये कंड्यूसिव है पसंद की शादी के लिए, बुर्ज दलो के लिए। ठीक है जी। अच्छा, अब इसके अलावा आपका जो है सोशल सर्कल वो भी बढ़ेगा। इसके अलावा जनाब आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं, कपड़े ख़रीदने की, घर की तज़ीन व आराइश की, घर को दोबारा से बनाने की, पेंट करवाने की, कुछ और मतलब घर से रिलेटेड जो काम हैं, आपके पेंडिंग काम जो चले आ रहे थे इस वीक के अंदर घर से रिलेटेड जो हैं, यानी सैनिटरी का काम आप करवाते हुए नज़र आते हैं, आप घर के मामलात के अंदर इन्वॉल्व पॉजिटिवली नज़र आते हैं और थोड़ा तेज़ी के साथ जल्दी जल्दी जो है ना आप वो ये काम करते हुए नज़र आते हैं। और ये जो टाइम है ना आपका, ये याद रखिएगा कि एक्वेरियंस के लिए ये मशहूर होने का वक्त है, यानी इस वक्त में नेकनामी के साथ मशहूर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप मिसाल के तौर पे जो सेलिब्रिटीज़ हैं इस बुर्ज के साथ जो जिनका ताल्लुक़ है, कोई परफॉर्मेंस, कोई उनका मास्टरपीस, कुछ इस तरह की चीज़ आ सकती है कि उनकी शोहरत और ज़्यादा हो सकती है। एस्पायरिंग एक्टर्स हैं, एस्पायरिंग परफॉर्मर्स हैं, यानी जो अपकमिंग लोग हैं जो अभी नए आ रहे हैं, उनके लिए ये वीक जो है वो बहुत बेहतर है। इसके अलावा जो लोग शोबिज़ के साथ नहीं, वैसे ही बिज़नेस के साथ रिलेटेड हैं, जॉब्स के साथ रिलेटेड हैं, उनके लिए आप थोड़ा सा कोई पॉजिटिव काम करेंगे, वो इतना बड़ा होके मैग्नानिमस होके जो है ना वो, बल्कि मैग्नानिमस तो इतना होता है, इतना होके जो है वो आएगा सामने। और ये है कि ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ है, इस वीक का फ़ायदा उठाएं। जहाँ पे आपको नज़र आता है पॉजिटिव साइन नज़र आता है, वहाँ पे परफॉर्म करें। इसके अलावा बड़े लोग ऐसे होंगे एक्वेरियंस कि जिनके लाइफ पार्टनर्स के ज़रिए अल्लाह ताला उनको बहुत सारे जो फ़ायदे हैं वो अता फ़रमाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो अपने लाइफ पार्टनर की कदर करें और कोशिश ये करें कि नाखुशगवार माहौल अगर होने लगा है लाइफ पार्टनर की तरफ से, तो आपने उसको अवॉइड करके खुशगवारियत में तब्दील करने की कोशिश करनी है। और जो लोग मुंसलिक है ना पढ़ने पढ़ाने से, एजुकेशन के साथ, ट्रेनिंग के साथ, उनके लिए ये है कि बहुत सारे मौके आएंगे घूमने फिरने के, एक्सकर्शंस के, ट्रेनिंग के, लेजर के। ठीक है, आप लोग जो हैं वो सैर तफरी अपने जोन से बाहर जाके करते हुए नज़र आते हैं इस वीक के अंदर। तो ये है कि एंजॉय करें और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला जो है ना वो आपको ऐसे मामलात में ला रहा है आहिस्ता आहिस्ता कि जिनके आप ख्वाहिशमंद हैं। और एक बात मैं और बताता हूँ आपको कि ये जो वीक है इसके अंदर जो एक्वेरियंस हैं जिनकी शादियाँ डिले हैं, उनकी
یعنی جو دیر سے جن کی شادی والے معاملات اٹکے ہوئے ہیں ان کے لیے گڈ نیوز یہ ہے کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے ایسے رستے اس ویک میں پیدا فرمائے گا انشاءاللہ کہ آپ کے لیے آنے والے چند مہینوں کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہو جائیں گی کہ جن کی شادیاں ڈیلے ہو گئی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ایک اچھے گھر کے ساتھ اچھے لائف پارٹنر کے ساتھ نواز دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اچھا، اب میں آتا ہوں صدقات کی طرف۔ تو جو صدقات ہیں جو ایکویریس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، زحل کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، وہ کالے ماش ہیں، کالا کپڑا ہے، کالے تل ہیں، تیل ہے سرسوں کا، اس کے علاوہ کالے رنگ کا سیاہ رنگ کا جانور ہے، گوشت ہے۔ یہ آپ نے جو ہے یہ کرنا ہے، کیونکہ جو زحل ہے یہ بیسیکلی کارما سے ریلیٹ کرتا ہے۔ یعنی آپ نے جو کیا ہے وہ واپسی جو آتی ہے نا، جو جیسا کرو گے ویسا بھرو گے والی بات جو ہوتی ہے، یہ زحل کی وجہ سے ہوتا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ تو آپ نے اگر کوئی فورسی کر رہے ہیں، کوئی پرابلم دیکھ رہے ہیں، صدقہ دیں، جان چھوٹ جائے گی۔ اور کوشش یہ کریں کہ ان لوگوں کو دیں کہ جو ڈیزرو کرتے ہیں۔ اور ڈیزرو کون کرتے ہیں؟ سب سے پہلے اپنے گھر سے دیکھیں، بہن بھائی، عزیز و اقارب، پھر دوست احباب، پھر محلے دار، ان کو دیکھیں۔ اور اس کے بعد آپ پھر اگر دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی بھی نہیں ضرورت مند، تو پھر آپ باہر نکلیں اور باہر نکل کے آپ جو ہے وہ صدقہ دیں اللہ تعالیٰ کے لیے، اور بتا کے دیں کہ یہ صدقہ ہے، اور کسی کی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر اس طریقے سے، سافٹ طریقے سے، پولائٹ طریقے سے بتائیں کہ اگلا بندہ جو ہے وہ شرمندہ نہ ہو۔ آپ نے ایکویرینس سورہ یوسف کی تلاوت جو ہے وہ کرتے رہنا ہے اس ویک میں، پورا قرآن پاک پڑھیں، مگر آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد پر درود پاک کثرت سے جتنا بھیج سکتے ہیں بھیجیں، تحفہ بھیجتے جائیں، اور یقین رکھیں کہ تحفے کا جواب پتہ نہیں کس طریقے سے آتا ہے، مگر تحفے کی شکل وہ ہوگی، وہاں سے جو آئے گا وہ ہماری اور آپ کی سوچ سمجھ سے بالا تر ہوگا، کیونکہ وہ اس عظیم ہستی کی طرف سے جواب آنا ہے کہ جس کے لیے کائناتیں تخلیق کی گئی۔ ہمیں تو ایک کائنات کا پتہ ہے نا، پتہ نہیں کتنی کائناتیں ہیں جو اللہ رب العزت نے تخلیق کی ہیں، اور وہ ساری کائناتوں کے لیے اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا۔ ہمیں تو اس جہان کا بھی پورا نہیں پتہ، تو آپ تو ہر جہان، جتنے بھی جہان ہیں اس کائنات کے اندر، سب کے لیے رحمت ہے۔ درود شریف پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اب ہم جو ہمارا زوڈیک سائن ہے، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، ہمیشہ یہی میں بات کرتا ہوں، زوڈیک سائن ہے ہمارا پائسس۔ بڑا پیارا زوڈیک سائن ہمارا، اور سارے زوڈیک سائنز اچھے ہیں، مگر یہ ہوت جو ہے نا، اس کو ہوت بھی کہتے ہیں، ہوت بھی کہتے ہیں، اور مچھلی، دو مچھلیاں ہیں، زو جسدین ہے، دو جسم، تو دو مچھلیاں ہیں اس کے اندر۔ تو دال اور چے جو ہے نا یہ ورڈ ہیں جن سے نام رکھنے ہیں آپ نے بچوں یا بچیوں کے، اور اس کا جو حاکم سیارہ ہے وہ مشتری ہے، اور جو لیٹسٹ ہم پڑھ رہے ہیں نا ایسٹرالوجی، اس کے اندر نیپچون اس کا جو رولنگ پلانٹ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں کہ یہ ہفتہ کیسا گزرنے والا ہے، اس کی کیلکولیشن کیا ہے۔ اس ہفتے میں فلاحی امور، غریب اور نادار افراد سے متعلق چلنے والے ادارے، اور اس طرح کے جو مطلب ہے نا انسٹیٹیوشنز، یہ آپ کی جو فنی صلاحیتیں ہیں، آپ کی قابلیتیں ہیں، یہ ان سے فائدہ اٹھائیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ ہمیشہ انکلائنڈ رہتے ہیں دوسروں کے بھلے کی طرف، کہ بھئی اس کا بھلا ہو جائے، اس کا بھلا ہو جائے، اس کے لیے بھی کچھ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اور کئی دفعہ آپ کہتے ہیں اپنا اللہ وارث ہے، مگر ٹھیک ہے، یہ صحیح ہے، اللہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ تو ہر انسان ہے، اور ہونا بھی چاہیے، سوائے اللہ کے کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ ویک جو ہے آپ کے لیے اس طرح کے، اور وہ افراد جو میڈیکل سے ریلیٹڈ کاموں میں ٹریننگ لے رہے ہیں، ڈاکٹرز بن رہے ہیں، نرسز بن رہے ہیں یا بن رہی ہیں، یا ایگزامز دے رہے ہیں، ان کو اپنی کوششوں کا صحیح طریقے سے جو فروٹ ہے نا وہ اللہ تعالیٰ عطا کرے گا، اجر ملے گا، مطلب فیورز ملتی ہوئی نظر آتی ہیں اس ویک میں۔
اور پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ جو وینس ہے اس کا ایک اچھا اینگل جو ہے وہ بننے کی وجہ سے جو شادی شدہ افراد ہیں ان کی جو ازدواجی زندگی ہے وہ مزید خوشگوار ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ اچھی خبر ہے نا آپ لوگوں کے لیے, شادی شدہ افراد کے لیے. تو جناب جب زندگی بہتر ہے تو پھر ظاہر ہے بچوں سے ریلیٹڈ فیصلے بھی آپ اچھے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور جو نیولی میرڈ نیولی ویڈس ہیں پائسز والے, ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ جو خواتین ریلیٹ کر رہی ہیں پائسز کے ساتھ, نیولی ویڈ جو ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ زیادہ تر پائسینز جو ہیں خواتین وہ اس ویک میں کنسیو کرتی ہوئی نظر آتی ہیں, اور پازیٹیولی یعنی وہ آگے لیڈ بھی نارمل جو ڈلیوری ہے اس کو ہی کرے گا انشاءاللہ. اچھا, یہاں پہ یہ ہے کہ جو غیر شادی شدہ افراد ہیں ان کے لیے تھوڑا سا سلیکٹیو ہونے کا ٹائم ہے, کہ اس وقت یہ ہے کہ آفرز تو بھرمار ہوگی آپ کے پاس, مگر یہ ہے کہ یو ول ہیو ٹو بی ویری سلیکٹیو وائل سلیکٹنگ دا رائٹ میچ فار یو. ٹھیک ہے, آپ نے اپنے لیے جب رشتہ تلاش کر رہے ہیں, آپ کے پیرنٹس دیکھ رہے ہیں, تو یو ہیو ٹو بی ویری سلیکٹیو اینڈ ویری کیئرفل, تاکہ آگے جا کے جو ہے وہ مشکلات نہ ہوں. میں ایک بات یہاں پہ آپ کو بتاتا ہوں, یہ جو پائسینز ہیں نا, زیادہ تر ان کا ایشو آ جاتا ہے میرڈ لائف کا بے احتیاطی کی وجہ سے. تو اس کے اندر احتیاط جو ہے نا وہ ضروری ہے رشتہ دیکھتے وقت. ہر چیز جو ہے وہ اپس اینڈ ڈاؤنز, پروز اینڈ کونز, وہ سارا کچھ دیکھ کے پھر جو ہے نا وہ رشتہ طے کریں. یہ ویک جو ہے یہ ذاتی مصروفیت والے کاموں, سیر و تفریح, سوشل زندگی اور محبت کے معاملات کے لیے یہ ویک بڑا اچھا ہے, موافق ہے. ٹھیک ہے, اور ان معاملات کے اندر تیزی پیدا ہوگی. روپے پیسے کی آمدن میں, روپے پیسے کی جو ہے نا آمد و رفت, اس کے اندر بھی تیزی ہوگی. پیسہ اس ویک میں ٹھیک آئے گا آپ کے پاس انشاءاللہ تعالی. یعنی اگر آپ جاب کر رہے ہیں, اپنا بزنس کر رہے ہیں, اسمال میڈیم انٹرپرائز کر رہے ہیں, اگر بڑے اسکیل کے اوپر کام کر رہے ہیں, تو جو بہت مطلب فیکٹریز یا اس لیول کے اوپر کام کر رہے ہیں ان کا تو خیر ایک پورا آپ کو پتہ ہے حساب کتاب ہے. جو اسمال اور میڈیم انٹرپرائزز ہیں ان کے لیے بڑا اچھا ویک ہے یہ تو انشاءاللہ, اور بہتری ہے. روپے پیسے کی جو آمد و رفت ہے وہ بہتر ہے. اچھا, یہ جو ویک ہے کوشش کریں گی جو خواتین ہیں وہ اپنی سجاوٹ کے اوپر, اپنی جو بیوٹی ہے اس کے اوپر توجہ دیتی ہوئی نظر آئیں گی. اور اس ویک میں ذہن میں آئے گا کہ بھئی مجھے خوبصورت لگنا چاہیے اور خوبصورت لگنا چاہیے. کپڑے خریدیں گی, شوز خریدیں گی, بیوٹی آئٹمس جو ہیں وہ خریدتی ہوئی نظر آتی ہیں. یہ ویک اس ایکٹیویٹی کے اندر جو ہے نظر آتا ہے. اور جو افراد بزنس پارٹنرشپ کے اندر ہیں, یہ اپنے جو پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ جو پرانے میٹرز ہیں, اگر کوئی ڈسپیوٹ ہے, کوئی مسئلہ مسائل ہے, اس کو سالو کرتے ہوئے, سارٹ آؤٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اوور آل جو ویک ہے نا یہ آپ کا ٹھیک ویک ہے, یعنی گہما گہمی ہے, اس کے اندر سکون بھی ہے. اور اس کے اندر احتیاط آپ نے یہ کرنی ہے کہ جب آپ نے کیلکولیشن کرنی ہے اپنے کام سے ریلیٹڈ, مثال کے طور پہ آپ اس ویک کے اندر ایک نیا کام پلان کرتے ہیں, جو نظر آتا ہے کہ آپ نیا کام پلان کریں, تو جو کیلکولیشنز ہیں, جو فگرز ہیں, ان کا آپ نے دھیان رکھنا ہے, نمبرز کا. ٹھیک ہے, تاکہ یہ ہے کہ فردر آگے جا کے جو ہے وہ کوئی کمپلیکیشن نہیں ہونی چاہیے. اوور ٹرسٹ نہیں کرنا کسی کے اوپر اس ویک کے اندر, آگے بھی ویسے بھی, مگر اس ویک میں خاص طور پہ اگر کوئی بندہ نیا آ رہا ہے, بزنس سے ریلیٹڈ ہے, یا کوئی آپ کو کوئی آفر کر رہا ہے یا کروا رہی ہے کوئی آفر خواتین کو, تو آپ نے اوور ٹرسٹ نہیں کرنا. چیزوں کو اپنے حساب سے انالائز کر کے اس کے بعد آپ نے فردر جو ہے اپنے حساب سے موو کرنا. اچھا جی, یہ تو ہو گیا اس ہفتے کی بات. اب میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ آپ نے جو صدقات دینے ہیں وہ دینے ہیں دال چنا, سرخ رنگ کی شکر, سنہری رنگ کا کپڑا, نمک دے سکتے ہیں, اس کے بعد نقد رقم دے سکتے ہیں, بڑا گوشت دے سکتے ہیں, اور جناب زندہ جانور جو ہے وہ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا یہ تو ہو گئے صدقات. اب پھر میں وہی بات کرتا ہوں کہ جو صدقات ہوتے ہیں نا وہ دینے کس کو ہوتے ہیں, جو ڈیزرو کر رہا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ یہ میرا بھائی ہے, یہ میری بہن ہے,
یہ ڈیزرو کرتے ہیں، اس میں کوئی وہ حرج نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ اس طریقے سے صدقہ دیں بتا کے کہ اگلے بندے کی جو عزت نفس ہے نا وہ مجروح نہ ہو، وہ فیل نہ کرے کہ وہ شاید انڈر پریویلیجڈ ہے یا اس کے پاس کم ہے. اس کو ایسے نہ دیں، بس بتا دیں اس کو طریقے کے ساتھ. اب وہ طریقہ آپ کا اپنا ہے کیسے کرنا ہے، اس کی انا عزت نفس مجروح نہیں ہونی چاہیے. اچھا بہن بھائی ہے نہیں ڈیزرو کرتا تو پھر دوستوں میں دیکھیں، وہ نہیں کرتے تو پھر محلے داروں میں دیکھیں، ٹھیک ہے، وہ نہیں کرتے تو پھر باہر نکلیں اللہ کی زمین پہ، اور جہاں پہ جو مستحق نظر آئے اس کو وہ آپ دے دیں صدقہ. اچھا سورہ رعد جو ہے نا، رعد رے عین دال، اس کی تلاوت جو ہے یہ آپ نے خاص طور پہ کرنی ہے. اور کوشش یہ کریں کہ آپ اس کو پورا ہفتہ جو ہے اپنی تلاوت میں رکھیں. پورا قرآن پاک کھولیں، جہاں سے فیض ملتا ہے، ہر جگہ سے ہی قرآن پاک سے فیض ملتا ہے، تو اس کو آپ تلاوت میں رکھیں. اور اللہ پاک پہ نا یقین رکھیں کہ چیزیں جو ہیں وہ بہتر سے بہترین ہی کرے گا. اس سے گمان بہترین کا رکھیں، فرسٹ کلاس گمان، فرسٹ کلاس رزلٹ. تو اللہ رب العزت ہمارا ہے ہی 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی پاک ذات. اچھا گمان رکھیں، بہترین رزلٹ آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. لے جناب، یہ تو ہو گئی ہیں آپ کے ساتھ ہفتے کی باتیں. اب مجھے ایک آپ سے ریکویسٹ پھر کرنی ہے کہ جناب اگر ویڈیو پسند آتی ہے آپ کو تو کائنڈلی پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں جو لوگ نئے آئے ہیں، اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں. اپنے کمنٹس جو ہیں وہ کائنڈلی دیجیے. کوئی سجیشنز ہیں آپ کی تو پلیز وہ دیں. اور مطلب یہ ہے کہ آپ کی طرح کہتے ہیں انکریجمنٹ سے کانٹینٹ جو ہے اور بہتر ہو جائے گا. یہ ہاروسکوپ کے علاوہ بھی اگر آپ سمجھتے ہیں نا کہ کوئی ٹاپک مجھے کرنا چاہیے تو کائنڈلی آپ وہ مجھے ایڈوائز کریں. میں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے کہنے کے اوپر باقاعدہ طور پہ عمل کروں گا، کیونکہ دیکھیں آپ لوگوں کے جو کمنٹس ہیں وہ میرے لیے فیول ہیں. تو آپ کے کمنٹس مجھے چاہیے، اگر آپ کائنڈلی دے دیتے ہیں تو بڑی مہربانی ہے آپ کی. باقی میں اللہ تعالیٰ سے رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور پنجتن پاک کے واسطے جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو، اور جنہوں نے نہیں بھی دیکھا، کل عالم کے اللہ پاک خیر کر دے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے جو بھی پریشانیاں جس کی بھی ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کو دور کر دے، اور اللہ پاک جو ہے زندگیوں میں آسانیاں اور خوشیاں ہمارے پہنچا دے، اور ہمارا ایمان اللہ رب العزت پہ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ سلامت رکھے. آمین ثم آمین. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.